अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, ताहिर बात कर रहा हूँ वर्चुअल यूनिवर्सिटी सॉफ्टवेयर कैंपस से। जैसा कि आपको पता है कि हम आपसे अपने जो सॉफ्टवेयर वर्चुअल यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं उनकी सक्सेस स्टोरी आपसे शेयर करते हैं और उसी सिलसिले में आज की वीडियो भी आपकी खिदमत में यही है। हमारे साथ आज की वीडियो में हैं जनाब सैयद शजाउद्दीन साहब और इनके बारे में मैं थोड़ा सा इंट्रो आपको देना चाहूँगा। ये इनकी एज 67 है और ये HBL से रिटायर्ड ऑफिसर हैं। इन्होंने 36 साल का अरसा तकरीबन HBL में सर्व किया और वर्चुअल यूनिवर्सिटी से इन्होंने MBA किया 2 इयर्स प्रोग्राम और इसके बाद इन्होंने MS बिज़नेस एडमिनिस्ट्रेशन किया। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर, मैं आपसे ये पूछना चाह रहा हूँ कि वर्चुअल यूनिवर्सिटी में आपका सफ़र जो है किस तरह से रहा। आपने पहले MBA किया और फिर MS बिज़नेस एडमिनिस्ट्रेशन किया। यकीनन ये इतना आसान नहीं है, तो आपका सफ़र कैसे रहा वर्चुअल, थोड़ा सा अपने बारे में बताएं प्लीज़। मैंने हबीब बैंक 1977 में ज्वाइन किया। उसके बाद 2013 में रिटायरमेंट से पहले ही वर्चुअल यूनिवर्सिटी में मैंने MBA में एडमिशन लिया, जो कि 2 साल में मैंने मुकम्मल कर लिया। उसके बाद 2016 में मैंने MS BA में एडमिशन लिया, वो भी माशाल्लाह कामयाबी से मैंने पास कर लिया। तो इसमें सर पूछना ये चाह रहे हैं कि VU में स्टूडेंट आते हैं, उन्हें बहुत सारे प्रॉब्लम आते हैं कि हाँ जी किस तरह ऑनलाइन सिस्टम है, और आप इस एज में ज़ाहिर है आपकी फैमिली भी है, आपके बाकी बच्चे भी होंगे, तो इन सारी मसरूफियात में आपने ऑनलाइन सिस्टम के साथ किस तरह से एडजस्ट किया, ये थोड़ा सा हमारे व्यूवर्स को बताएं ताकि उन्हें भी आइडिया हो। असल एक बुनियादी चीज़ है कि इंसान किसी चेंज माहौल में जब जाता है ना, तो ज़रूर उसको घबराहट होती है कि पता नहीं वहाँ मैं कैसे एडजस्ट होऊंगा या मैं फ़ेल हो जाऊंगा। तो वाकई ये बात तो है सही, लेकिन ये कि ये ऑनलाइन वर्चुअल यूनिवर्सिटी ऐसा कोई मुश्किल काम नहीं है जो कि बिल्कुल ही आदमी अपना नहीं सकता, मगर थोड़ा सा एक स्टार्टिंग में होता है कि भाई किस तरीके से चलना है, वो पता लग जाता था, फिर बंदा बिल्कुल यूज़ टू हो जाता है। अच्छा, इसमें बार बार यूनिवर्सिटी के चक्कर लगाने से का टाइम बचता है, वही टाइम आदमी पढ़ाई में लगा के ज़्यादा थारो स्टडी कर सकता है, जो कि यहाँ के वर्चुअल यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट जो है ना दूसरी यूनिवर्सिटी के मुकाबले में ज़्यादा एक्सेल कर जाता है। थैंक यू। अच्छा सर, मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि आपने HBL में 36 ईयर जिस तरह के आपने बताया कि लगाए और आपने अल्हम्दुलिल्लाह अपना कैरियर भी गुजार लिया, तो इस एज में वर्चुअल यूनिवर्सिटी सेलेक्ट करना और फिर स्टडी करना, इसकी क्या वजह है कि आपने इस एज में भी अपना जो है ना टाइम स्टडी की तरफ सर्व किया, तो इसकी क्या रीज़न? इसकी असल रीज़न ये है कि इल्म जो है ना उसका इंसान को बहुत फ़ायदा होता है। वो फ़ायदा ये है कि कम से कम आदमी राइट पाथ पर रहता है, किसी गलत रास्ते पे फिजूल वक़्त ज़ाया करने नहीं लग जाता। और दूसरी बात ये है कि असल मेरा वैसे स्टूडेंट हूँ जो कि मैं पहले एक्सपेरिमेंट किया है और बाद में उसकी थ्योरी को मैं उसके साथ कंपेयर करता रहा हूँ कि वो पहले जो मैंने प्रैक्टिकल किया उसमें किस किस तरह से मैं इस थ्योरी को इम्प्लीमेंट करता रहा हूँ। ठीक हो गया। अच्छा सर, जो हमारे नए स्टूडेंट हैं जो अभी एडमिशन्स हुए हैं या जो पहले से स्टूडेंट चल रहे हैं या वर्चुअल यूनिवर्सिटी में जो स्टूडेंट आना चाह रहे हैं, उनके माइंड में काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं कि हाँ जी किस तरह से पढ़ेंगे, क्या सिनेरियो है, वीडियो लेक्चर देखें, हैंड नोट्स देखें, असाइनमेंट के मामलात की वजह से काफ़ी परेशान हो जाते हैं। तो आप उन्हें कोई सजेशन देना चाहें कि वो किस तरह से ज़बरदस्त मार्क्स ले सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मैं स्टूडेंट्स आपसे इनका शेयर भी कर दूं, इन्होंने अपना MBA और भी इन टाइम कंप्लीट किया, 2 इयर्स की डिग्री, और MS बिज़नेस एडमिनिस्ट्रेशन में बड़े ज़बरदस्त इन्होंने ग्रेड्स लिए, और हम ख़ुद इनकी जो इस परफॉर्मेंस पे बड़े मतलब एक हैरान भी हैं और खुश भी हैं कि माशाल्लाह इस एज में और फिर वर्चुअल यूनिवर्सिटी से नॉलेज गेन करना ज़ाहिर सी बात है कि आपको इन टाइम हर चीज़ असाइनमेंट इन टाइम सबमिट करवाना पड़ती होंगी। तो आप हमारे स्टूडेंट को क्या सजेशन देना चाहेंगे कि VU में वो किस तरह से स्टडी को लेके चलें तो सक्सेसफुल हो सकते हैं? VU में जो है ना आपको हर सब्जेक्ट के ऊपर कम से कम 45 लेक्चर मिल जाते हैं जी, और हैंड आउट भी काफ़ी तफसीली होते हैं। अच्छा, लेक्चर का ये फ़ायदा है कि अगर दूसरी यूनिवर्सिटी में आप जाएँ ना तो ये लेक्चर एक दफ़ा सुनेंगे, दोबारा घर आके उसको लेक्चर को रिपीट नहीं कर सकते। यहाँ के लेक्चर को आप बार बार सुन सकते हैं, 15-15 दफ़ा सुन सकते हैं, ताकि आपको कोई पॉइंट दरमियान में उसको समझ ना आए तो उससे पूरी तफसील से, क्योंकि इंसान का दिमाग एकदम जो है ना हर चीज़ को कैच नहीं करता। सही।
تو وہ ساری چیز جو ہے نا اس کو بار بار پڑھ کے، جبکہ دوسری یونیورسٹی میں ایک دفعہ جو لیکچر وہاں مل گیا اس کو آپ دماغ میں جو آپ کے ہے وہ وہی دہرا سکتے ہیں، کوئی ویڈیو میں دوبارہ اس کو آپ دیکھ نہیں سکتے۔ ٹھیک ہو گیا۔ اچھا سر، ایٹ دا اینڈ میں یہ بھی آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ ہمارے کچھ اسٹوڈنٹ ہیں وہ ٹائپنگ سپیڈ کا ان کا وہ کہتے ہیں جی ہماری ٹائپنگ سپیڈ کوئی زیادہ نہیں ہے، ہم نے پہلے آن لائن پڑھا نہیں ہے تو ہم پیپر کیسے کر پائیں گے؟ تو الحمدللہ آپ نے بھی ایگزام دیے ہیں، تو اس سلسلے میں اسٹوڈنٹ کی کنفیوژن کو بھی تھوڑا دور کریں کہ کیا ٹائپنگ سپیڈ کا اتنا زیادہ رول ہے کہ ہم ایگزام تک اٹیمپٹ نہیں کر پاتے کہ یہاں آپ ایزیلی کر پائیں گے یہ چیز، اگر ٹائپنگ سپیڈ زیادہ نہیں بھی ہے تو اس حوالے سے بھی بتائیں پلیز۔ اصل یہ اس کا حوالہ جو ہے نا وہ پیراگراف رائٹنگ سے تعلق ہے، کیونکہ پیراگراف رائٹنگ میں آپ جو ہے نا بالکل سمپل سٹوری کو اپنے الفاظ میں نا کاغذ سے قلم سے کاغذ پہ لکھتے ہیں، اس میں آپ اپنے آپ کو نا لکھنا شروع کریں ٹائپنگ کے، تو آہستہ آہستہ نا سپیڈ کچھ دنوں میں آپ کی اتنی امپروو ہو جائے گی کہ آپ کو محسوس ہونے لگے گا، کیونکہ یہ انسان جب ترقی کرتا ہے نا اس میں ارتھمیٹک پروگریشن سے ترقی نہیں کرتا بلکہ جیومیٹرک پروگریشن سے، یعنی 1 سے 2، 2 سے 4، 4 سے 8، 8 سے 16، 16 سے اس طریقے سے پروگریس کرتا ہے انسان کا دماغ جو سیکھتا نالج کرتا ہے۔ تو وہ آدمی شروع میں تو سوچتا ہے کہ یار میں اس اتنی مشکل چیز کو کیسے عبور حاصل کروں گا، لیکن جب وہ کرنے لگتا ہے نا تو اللہ تعالیٰ اس کی مدد کرتا ہے اور وہ بڑی جلدی سے کامیاب ہو جاتا ہے، بلکہ بعد میں کامیاب ہونے کے بعد سوچتا ہے کہ میں شروع میں تو اس طرح سے بیوقوفی سے سوچتا رہا۔ اچھا سر، ایٹ دا اینڈ آپ نے اسلام آباد بھی، آپ کی فیملی ساری اسلام آباد میں ہیں اور آپ نے جو ہے نا سافٹ ویئر کو سلیکٹ کیا، تو آپ سافٹ ویئر کے حوالے سے مطلب آپ کا کیا ایکسپیرینس رہا اس کیمپس کے حوالے سے، گائیڈ لائن کے حوالے سے؟ اور ایٹ دا اینڈ پلیز میں یہ بھی چاہوں گا کہ آپ جو ہے نا ہمارے آڈینس ہیں ان کے لیے یہ بتائیں کہ ایک آپ کا میسیج کیا ہے ایجوکیشن کے حوالے سے، اسلامک پوائنٹ آف ویو کے حوالے سے؟ آپ کی ماشاءاللہ میں باتیں سنتا رہتا ہوں، تو اس حوالے سے میں یہ چاہتا ہوں کہ ہماری آڈینس بھی جو ہے نا اس حوالے سے آپ کا پوائنٹ آف ویو جان سکے کہ آپ نے اسلام آباد میں رہتے ہوئے آپ یہاں پہ آپ نے اسٹڈی کی اور کس طرح سے یہ ساری چیزیں مینیج ہوئی ہیں آپ؟ اصل شروع میں تو میں بہاولپور ہی رہتے تھے، میں اور میری وائف ہم دونوں بہاولپور رہتے تھے، بچے ہمارے اسلام آباد میں اسٹڈی کر رہے تھے انجینئرنگ کو، تو انہوں نے اپنی اسٹڈی مکمل کرنے کے بعد ان کی جاب وہیں ہو گئی، دونوں چھوٹے بچوں کی۔ تو اب پھر اس کے بعد جو ہے نا اس سے یعنی کہ 2013 کے کچھ دیر بعد ہم ان کے پاس چلے گئے دونوں میاں بیوی، تو میں وہاں سے بھی اس ورچوئل سے نا اس طرح سے تعلق ہے میرا جس طرح کہ میں خود بہاولپور میں بیٹھا ہوتا ہوں، وہاں سے میں واٹس ایپ پہ اور موبائل کے ذریعے ہر طریقے سے یہ کوئی بھی پرابلم آتا ہے اس کا تو میں ان سے ڈسکس کر لیتا ہوں اور یہ میرے پرابلم کو ایزیلی سالو کر دیتے ہیں اور میں زیادہ بہتر علم حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہوں۔ اور باقی یہ کہ میں نے یہ علم حاصل کیا اپنے بچوں کے لیے، لازم بات ہے اس وقت میں اپنے بچوں کو جو کہ خود ملازمت کرتے ہیں ان کو پڑھانے کے لیے اور پھر اپنے جو پوتے نواسے ہیں ان کو سمجھانے کے لیے، لازم بات ہے علم انسان اس لیے حاصل کرتا ہے کہ انسان جو ہے نا کسی کا حق نہ مارے اور وہ نیکی حاصل کرے جس کو اللہ تعالیٰ نیکی کہتا ہے۔ جزاک اللہ جی، شکریہ سر۔ یقیناً سر کی باتیں جو ہیں بڑی زبردست ہم نے سنی ہیں، تو وہ اسٹوڈنٹس اور ویورز فرینڈز یہی ہے کہ دیکھیں جب آپ ایک چیز کو جو ہے نا کرنے کی ٹھان لیتے ہیں اور آپ اس پہ پرعزم ہوتے ہیں تو آپ کسی بھی عمر کے ایج کے کسی بھی حصے میں ہوں تو آپ یقیناً سکسیس جو ہے وہ حاصل کر لیتے ہیں، اور اس کی واضح مثال اپنا شجاع الدین صاحب ہیں کہ انہوں نے اس طرح سے ڈگری کی اور الحمدللہ بڑے زبردست طریقے سے ہمیں ان کے حوالے سے کبھی اس طرح کی کوئی بھی ایشو کا سامنا نہیں رہا کہ جی لیکچر سمجھ نہیں آ رہا ہے یا سسٹم بہت مشکل ہے یا ایگزام، تو انہیں بڑے زبردست طریقے سے اپنا یہ سفر پورا کیا۔ اور اس حوالے سے جی سر پلیز میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اصل کوئی چیز سمجھ نہ آ رہی ہو نا تو اس کو ذرا آہستہ سپیڈ سے دہرائیں، اس سے وہ چیز سمجھ آنے لگتی ہے۔ عام طور پہ اسٹوڈنٹ یہ کرتے ہیں کہ کہتے ہیں بس جلدی سے تیاری ہو جائے اور بس جلدی سے میں امتحان کے لیے بہترین تیاری کر لوں، تو وہ اگر کوئی چیز ڈیفیکلٹ ہے تو اس پہ آرام سے چڑھیں، جس طرح سے کسی چڑھائی پہ چڑھنا ہو تو پھر آدمی اپنی گاڑی کو سلو کر لیتا ہے، صحیح سلو کر لیتا ہے، اگر سپیڈ سے چڑھے گا تو پھر گاڑی اس کی کہیں نہ کہیں گر جائے گی۔ یہ بالکل آپ نے صحیح بات کی ہے۔ تو اسٹوڈنٹ یہی چیزیں ہیں کہ جو ہے نا ہمیں سکسیزفل بناتی ہیں، تو انشاءاللہ باقی جو اور بھی اسٹوڈنٹ ہیں ہمارے پاس یقیناً کافی سارے،
1000 آف اسٹوڈنٹ ہیں جو پاس آؤٹ ہیں اور بڑا زبردست ایک سٹوری رکھتے ہیں. تو آج کی سکسیس سٹوری جناب شجاع الدین صاحب کی تھی. میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. تھینک یو. اللہ حافظ.